बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कायनात अगर ढूंढेगी सानी मोहम्मद, कायनात अगर ढूंढेगी सानी मोहम्मद, सानी तो बड़ी चीज़ है साया न मिलेगा। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ आपका मुअल्लिम हमज़ा इकबाल निज़ामी और खुरम फाउंडेशन के यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। आज एक और वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। ये वीडियो 9th क्लास के स्टूडेंट्स के लिए है, जमात नाहम के तलबा व तालिबात के लिए है और उनकी फेडरल बोर्ड की बुक में शामिल जो नात है जिसके शायर हैं ज़फ़र अली ख़ान, वो लेकर आज आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर करना ना भूलिए और अच्छे से कमेंट कीजिए। कोई सवाल है तो कमेंट में ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए ताकि हर आने वाली नई अपडेट जो खुरम फाउंडेशन के यूट्यूब चैनल से आती है उससे आप जुड़ सकें। तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, हम शुरू करते हैं आज अपने लेक्चर का बाकायदा आगाज़ करते हैं बिला तमहीद। और यहाँ चूँकि आपको बोर्ड पर नज़र आ रहा होगा और मैं पहले भी बता चुका हूँ कि आज का जो हमारा मौज़ूए गुफ्तगू है, आज हम आपको नात का लेक्चर लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। हिस्सा नज़म है, नज़म नंबर 2 है और आपकी फेडरल बोर्ड की बुक में ये नात के उन्वान से जानी जाती है। इसके शायर ज़फ़र अली ख़ान हैं। ज़फ़र अली ख़ान उर्दू अदब के बुलंद पाया शायर हैं और आपका ज़्यादातर काम जो है वो नज़म पर है। उर्दू नज़म आपने नज़म के बेहतरीन शायर हैं और उसमें भी नात और हमद पर भी आपका अच्छा खासा काम मिलता है। मुआख़िज़, कल भी मैंने बताया था वीडियो में कि मुआख़िज़ वो चीज़ होती है, वो किताब के जहाँ से आपकी किताब में उसका कुछ हिस्सा, कोई नज़म, कोई गज़ल शामिल की जाए या कोई चैप्टर शामिल किया जाए, उस किताब को मुआख़िज़ कहते हैं। ये ज़फ़र अली ख़ान की किताब है बहारिस्तान और ये नज़मों से भरी पड़ी है, इसमें नात और हमद मौजूद हैं। तो ये जो फेडरल बोर्ड के पेपर में आपकी नात आनी है, मैंने कल भी आपको वीडियो में बताया था, हमेशा से बताता रहता हूँ कि ये जो हिस्सा नज़म है इसकी तशरीह 5 नंबर की होती है। आपका सवाल नंबर 4 आपके पेपर का इसकी तशरीह के लिए आता है और उसमें आपको बंद दिए होंगे, यानी कि 6 मिसरों पर मुश्तमिल 3 अशार पर मुश्तमिल एक बंद होता है। जैसे ये देखिए, दिल जिससे जिंदा है वो तमन्ना तुम ही तो हो, हम जिसमें बस रहे हैं वो दुनिया तुम ही तो हो, जो माँ सिवा की हद से भी आगे गुजर गया, ए रह नवर्द जादा यसरा तुम ही तो हो, गिरते हुओं को थाम लिया जिसके हाथ ने, ए ताजदार यसरब व बता तुम ही तो हो। या इसमें ऑप्शन आ जाता है और फिर इसी तरह से एक और बंद आपको दिया होगा जो कि 6 मिसरों पर और 3 अशार पर मुश्तमिल होगा। इसके लिए आपको इस शीट में 2 सफ़ा दिए जाते हैं, 2 पेजेस गिवन होते हैं और एक पेज में 24 लाइन्स होती हैं, यानी कि कुल टोटल आपकी 24 और 24 आपकी 48 लाइन्स बनती है जिन पर आपने इसकी तशरीह करनी होती है। तशरीह का तरीक़ाकार ये है कि शेर की तशरीह करते हुए सबसे पहले आपने जो पेपर में लिखना है वो फ़नी मुआसिल लिखने हैं, फिर आपने मफ़हूम लिखना है, फिर आप तशरीह करेंगे और फिर तशरीह में आपने एक तशरीह में कम से कम 2 हवाला जाती अशार, यानी कि रेफरेंस के 2 शेर आपने लाजमी लिखने हैं। जिस तरह मैंने हमद में आपको अशार आखिर में लिखवाए थे, चूँकि इसलिए कि नज़म का मौजू एक ही होता है, इसमें अगर आप 2 या 3 अशार भी याद करते हैं कोई से भी तो आपके लिए वो बहुत होते हैं, क्योंकि आपने लिखने 2 होते हैं, ज़्यादा आपने फोकस रखना है तशरीह पर। तो मैं मज़ीद डिटेल में नहीं जाता, चूँकि ये बातें बार बार मैं आपको बताता रहता हूँ, साथ साथ ये ज़रूरी होती हैं। इसके अलावा जो हिस्सा नज़म की वेटेज है वो आपके सवाल नंबर 2 का हिस्सा नंबर जीम, इसमें नज़म से सवालात और जवाबात आते हैं जो मैंने यहाँ भी लिखे हुए हैं, आखिर में हम इन पर डिस्कस करते हैं। आज ये इस वीडियो का पार्ट 1 है, पहला हिस्सा है। पहले हिस्से में आज हम इसी नात के 4 अशार पढ़ेंगे और अगले हिस्से में हम 3 मजीद अशार पढ़कर और फिर इजाफी हवाला जात आपको बताएंगे और इसके साथ ही ये नात जो है वो मुकम्मल होगी। तो चलिए हम बढ़ते हैं। हमारा पहला शेर है, दिल जिससे जिंदा है वो तमन्ना तुम ही तो हो, हम जिसमें बस रहे हैं वो दुनिया तुम ही तो हो। अब सबसे पहले हम इसके मुश्किल अल्फाज व मानी लिखते हैं। मुश्किल अल्फाज के मानी पेपर में आपने नहीं लिखने, ये सिर्फ आपकी तैयारी के लिए और आपकी समझ के लिए, ताकि आपके पास ज़ख़ीरा अल्फाज हो, उसके लिए आपको बताए जाते हैं।
تو دیکھیں یہ تمنا ہے لفظ ایک استعمال ہوا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے خواہش، آرزو یا خواہش، تمنا۔ ہم جس میں بس رہے ہیں، اچھا بس رہے ہیں جی، رہ رہے ہیں، بسنا یعنی کہ رہنا، وہ دنیا تم ہی تو ہو۔ یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے حضور شاعر عرض پیش کرتا ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس، آپ کی حیات مبارکہ اور آپ کی جو شخصیت ہے وہ ہم سب کے لیے عملی نمونہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہیں، آخری رسول ہیں، ختم الرسول ہے، آپ کے بعد کوئی نبوت نہیں ہے، لہٰذا آپ کا مقام اور آپ کا مرتبہ اللہ تعالیٰ نے تمام نبیوں سے بلند رکھ کر آپ کو سید الانبیاء یعنی کہ نبیوں کا سردار قرار دیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جناب میں جب نعت پڑھی جاتی ہے، آپ کے حضور نعت کا نذرانہ پیش کیا جاتا ہے، تو ادب اور احترام کا عنصر لازمی ہے۔ لہٰذا شاعر یہ کہتا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے جو گناہوں سے بھرے ہوئے دل ہیں، ہمارے جو گنہگار خطاکار دل ہیں، یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وجہ سے زندہ ہیں۔ وہ اس لیے زندہ ہیں کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دنیا میں آ کر انسانوں کو ہدایت دی، اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچایا اور انسانیت کی جہالت کے اندھیرے کو ختم کیا، اور پھر ایک اللہ تعالیٰ کی وحدانیت، یکتائیت اور انبیاء اکرام پر ایمان لانے کا جو ایک ذریعہ تھا، جو ایک عقیدہ تھا، وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیا۔ تو لہٰذا شاعر کہتا ہے کہ ہمارے دل آپ کی وجہ سے زندہ ہیں، اور دوسری وجہ دلوں کے زندہ ہونے کی یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شافعِ محشر ہیں، یعنی کہ محشر کے روز جب قیامت ہوگی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی امت کے گناہگاروں کی شفاعت فرمائیں گے، یعنی اللہ تعالیٰ سے ان کی بخشش فرمائیں گے۔ اب ایسا نہیں ہے کہ امت کے لوگ دنیا پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس بات پر گناہ کے مرتکب ہوتے رہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود اپنی حیات مبارکہ کو گزار کر بتایا کہ زندگی کس طرح گزاری جائے، صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے احکامات پر، حقوق العباد، حقوق اللہ کی پابندی کرتے ہوئے، اور وہ تمام چیزیں جو اللہ تعالیٰ نے جن سے منع فرمایا ان سے منع رہ کر، تاکہ انسان گناہ کا مرتکب نہ ہو، وہ گناہ نہ کرے۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات اتنی بے نیاز ہے کہ وہ معاف کر دیتا ہے، لیکن اس نے سزا، جزا، جنت اور دوزخ بنائی ہوئی ہے، اور گناہگار یقیناً جائیں گے اپنے اعمال کی وجہ سے، ان کا حساب انہیں دینا ہوگا، اور اللہ تعالیٰ ان کی سزا ان کو ضرور دے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہماری امت کی ہر امید جڑی ہے کہ آپ ہمیں قیامت کے اس عذاب سے اللہ تعالیٰ سے بچائیں گے۔ ہم جس میں بس رہے ہیں وہ دنیا تم ہی تو ہو۔ بے شک اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور یہ جو ہے یہ حدیث مبارکہ بھی ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنے نور سے نور لے کر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیدا کیا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نور سے اس دنیا کو بنا دیا۔ تو لہٰذا یہ بات شاعر نے یہاں پر ثابت کر دی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم اس دنیا جس میں رہتے ہیں، جس میں بس رہے ہیں، یہ دنیا بے شک آپ ہی ہیں۔ یعنی یہ ایک طرح کا اظہار محبت بھی ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، کہ جیسے ہم عام الفاظ میں کسی کو کہہ دیتے ہیں، کوئی ہمارے والد ہیں، والدہ ہیں، یا والدین اکثر اپنے بچوں کو کہہ دیتے ہیں کہ میری تو ساری دنیا تم ہی ہو۔ یعنی اس سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد یہ ہوتی ہے کہ وہ شخص ہمارے لیے بہت زیادہ عزت کا حقدار ہے ہماری جانب سے، اور ہم سب سے زیادہ دنیا میں اس سے محبت کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے کہ تم میں سے اس وقت تک کوئی کامل ایمان نہیں ہو سکتا کہ جب تک اس کو میں محمد، اپنے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں محمد اس کو اپنی جان، مال اور اولاد سے عزیز نہ ہو جاؤں۔ تو لہٰذا اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے شاعر نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ تمام دنیا کہہ دیا کہ جس میں ہم بس رہے ہیں، یعنی ہمارے جینے کی وجہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ فنی محاسن دیکھیے، فنی محاسن میں سب سے پہلے صنعت تکرار ہے۔ تکرار بحث کرنا، یعنی کہ ایک ہی لفظ جب ایک معنوں میں دو یا دو سے زیادہ مرتبہ شعر میں استعمال کیا جائے تو تکرار ہے۔ اب دیکھیں اس میں یہ جس اور جس کا لفظ، ٹھیک ہے، وہ اور وہ کا لفظ جو ہے یہ بار بار دہرایا گیا، دو دفعہ اور ایک ہی معنوں میں دہرایا گیا، تو لہٰذا یہ بھی تکرار ہے۔ ضروری نہیں کہ تکرار ایک ساتھ آنے والے لفظ ہوں، جیسے وہ شعر تھا، سفید اس کا سیاہ اس کا نفس، نفس ہے گواہ اس کا، وہ بھی تکرار ہے اور یہ بھی تکرار ہے، نفس نفس اکٹھا آ جاتا ہے۔
تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں کہا کہ آپ ہی ہماری دنیا ہیں، ہمارے رہنے کی وجہ ہے۔ دوسرا میں نے لکھا ہوا ہے اس میں اشارہ کرنا کسی کی جانب، وہ تمنا وہ دنیا، یہ اشارہ ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کی جانب۔ اس کا مفہوم دیکھیے، شاعر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں عرض پیش کرتا ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے دل آپ کی محبت کی وجہ سے زندہ ہیں، اور یہ دنیا اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے بنائی، گویا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی ہماری دنیا ہیں۔ اس بات کو میں بڑے واضح انداز میں پیش کر چکا ہوں۔ بڑھتے ہیں ہم اپنے دوسرے شعر کی جانب، جو ما سوا کی حد سے بھی آگے گزر گیا، اے رہ نورد جادہ اسرا تمہیں تو ہو۔ اچھا جناب، یہ لفظ استعمال ہوا ہے ما سوا۔ ما سوا کہتے ہیں ایسی جگہ کو کہ جہاں پر کسی کی کوئی رسائی یا دسترس نہ ہو، یعنی جہاں پر کوئی نہ جا سکے، کوئی انسان، کوئی اور مخلوق، فرشتہ، جنوں، انس، یا بڑے بڑے جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی مخلوقات ہیں اس دنیا کے اندر، پرندے ہو گئے، چرند ہو گئے، کسی کو وہاں جانے کی اجازت نہ ہو۔ یہ وہ جگہ ہے جسے لامکاں کہتے ہیں، اور اس سے بھی آگے ایک اور مقام ہے جسے مقام محمود کہتے ہیں۔ لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس مقام سے بھی آگے گزر گئے۔ اس میں ایک بڑے خاص واقعے کا ذکر ہوا ہے، اس کا میں ذکر کرتا ہوں۔ دوسرے مصرے میں، اس شعر کے دوسرے مصرے میں شاعر نے اس کا ذکر کیا ہے کہ اے رہ نورد جادہ اسرا تمہیں تو ہو۔ رہ نورد کا مطلب ہوتا ہے جی راستہ چلنے والا، رہ نورد راستہ چلنے والا، جادہ کہتے ہیں رات کو، اور اسرا کا مطلب ہے معراج، یعنی کہ معراج کی رات۔ ہم لوگ شب معراج مناتے ہیں 27 رجب کی رات۔ 27 رجب کی ایک رات تھی، یہاں پر سنت تلمی کا استعمال ہوا۔ سب سے پہلے تو یہ جانیں کہ تلمی کیا ہوتی ہے۔ سنت تلمی، یہ لکھا ہوا ہے لفظ۔ تلمی عربی زبان کا لفظ ہے جس کا مطلب ہے اشارہ کرنا، گویا کسی مذہبی، سیاسی یا کسی تاریخی واقعہ کی طرف چند الفاظ میں اشارہ کرنا کہ وہ پورا واقعہ ذہن میں آ جائے، سنت تلمی کہلاتا ہے۔ تو یہاں پر یہ جو جادہ اسرا کا لفظ استعمال ہوا ہے، یہ سنت تلمی کے طور پر استعمال ہوا ہے، کیونکہ شاعر نے یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے واقعہ معراج کا ذکر کیا ہے۔ 27 رجب کی ایک رات تھی کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں شارٹ آپ کو بتاؤں گا، آپ نے یہ واقعہ جو ہے وہ کوٹ کرنا ہے اس میں اپنی تشریح میں، واقعہ معراج۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے بستر مبارک پر آرام فرما رہے تھے کہ حضرت جبرائیل امین کو حکم ہوا اللہ تعالیٰ کی جانب سے کہ جائیے اور محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جگائیے عزت و احترام کے ساتھ، اور پھر جنت سے ایک براق منگوایا گیا، گھوڑا براق جس کا نام تھا، اور کہا کہ اس پر سوار کر کے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آسمانوں پر لایا جائے۔ یہ سچا واقعہ ہے جس کی تصدیق قرآن و حدیث سے ثابت ہوتی ہے۔ تو لہٰذا ہوا یہ کہ حضرت جبرائیل امین آئے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عزت و احترام کے ساتھ جگایا، پھر اللہ تعالیٰ کا پیغام سنایا، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے کر کے آسمان کی جانب چلے گئے۔ وہاں پر ایک مقام آیا، سدرۃ المنتہا۔ سدرۃ المنتہا یہ 7واں آسمان، ایک حد ہے جسے ما سوا کہتے ہیں، اس سے آگے پھر لامکان تھا۔ وہاں پر حضرت جبرائیل امین پہنچے، اور آپ نے وہاں پر جا کر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری رسائی، میری دسترس یہیں تک ہے، اس سے آگے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معاملہ اور اللہ کا معاملہ ہے، یعنی اب آپ جانیں اور آپ کا رب جانے کہ آپ نے کہاں جانا ہے۔ لہٰذا وہ براق لے کر حضرت جبرائیل امین واپس آئے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا، 7 زمینوں 7 آسمانوں کی سیر کروائی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت، دوزخ، ہر ایک چیز کی سیر کروائی۔ اور اس تمام سیر کے دوران اتنا کم وقت لگا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واپس تشریف لائے تو اس وقت آپ جس جگہ پر وضو کیا آپ نے اور گئے تھے آپ، اور وہ جگہ بھی گیلی تھی اور آپ کا بستر مبارک بھی گرم تھا۔ اور پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو انہوں نے صحابہ کرام کو جمع کیا
اور इस वाक़े के बारे में सबको बताया कि मैं अल्लाह ताला की बारगाह से होकर आया हूँ, अल्लाह ताला ने मुझे सातों आसमानों ज़मीनों की सैर करवाई। लिहाजा ये एक सच्चा वाक़या है। इसी वाक़या का जिक्र करते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बयान करते हुए शायर कहता है कि या रसूल अल्लाह, उस जगह से भी आप आगे चले गए, अल्लाह ने आपको मकाम महमूद पर पहुंचाया। मकाम महमूद वो है कि जो अल्लाह ताला का मकाम है, वो बुलंदो बाला मकाम है, कोई नहीं जानता वो कहाँ है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये शर्फ हासिल हुआ। ये किसी और पैगंबर, सभी अंबिया इकराम कमो पेश 1,24,000 पैगंबर इस्लाम हैं और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले है, आप सबसे आखिर में आते हैं, क्योंकि आप पे नबूवत खत्म हो जाती है। किसी शायर का क्या खूब शेर है कि नबूवत खत्म है तुझ पर, रिसालत खत्म है तुझ पर, तेरा दी अरफाओ वाला, इमामत खत्म है तुझ पर। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो रसूल भी हैं अल्लाह ताला के, और आखिरी रसूल हैं और सबसे प्यारे रसूल हैं। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मकाम पर पहुंचाए गए, अल्लाह ताला ने आपको बुलाया। तो शायर कहता है कि आप उससे भी आगे गुजर गए। ए रहनवर्द ज्यादा यसरा तुम्ही तो हो, या रसूल अल्लाह, किसी और पैगंबर को, सभी पैगंबर बहुत मोहतरम है, आदम से जनाबे ईसा तक औसाफ तो सब ने पाए हैं, पर हुस्न सरापा कोई नहीं, आदम से जनाबे ईसा तक सरकार के जैसा कोई नहीं। ये शान तुम्हारी है आका, तुम अर्श बरी तक पहुंचे हो, जीशान नबी हैं सब लेकिन मेराज का दूल्हा कोई नहीं। तो यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ शायर ने की और कहा कि सब नबियों को अल्लाह ने मोहतरम बनाया, सबकी इज्जत है, सब नबी बहुत मोतबर और लायके इज्जत हैं, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके भी सरदार हैं। तो लिहाजा शायर के कहने का मतलब था कि आपकी ज़ात अक़दस सबसे मोहतरम और मोतबर है। फनी मौसम में सनत तलमी में आपको बता चुका, मुरक्कब इजाफी इस्तेमाल हुआ, ए रह नवर्द जादा असरा, ये पूरा जो लफ्ज है ये मुरक्कब इजाफी है। मफहूम देखिए, शायर ने वाक़या मेराज का जिक्र करते हुए कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मकाम से भी आगे तशरीफ ले गए जहां पर किसी जिन्नो इंस या मलक की रसाई नहीं। अच्छा, ये जो मलक है ना, ये मलाइका का वाहिद है, इसकी जमा है मलाइका और इसका मतलब होता है फरिश्ते। तो आगे चलिए, शेर नंबर 3 है, गिरते हुओं को थाम लिया जिसके हाथ ने, ऐ ताजदार यसरब बतहा तुम्ही तो हो। अच्छा जी, गिरते हुओं को थाम लिया, थामना, पकड़ना, सहारा देना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गिरती हुई इंसानियत को सहारा दिया। अल्लाह ताला फरमाता है, मफहूम यह है बात का कि या लोगों, जानते हो कि तुम तबाही के धाने पर थे, फिर अल्लाह ताला ने तुम पर एहसान किया, और उस एहसान का मतलब है यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुम पर माबूस फरमा दिया कि जिन्होंने अपने अमल के साथ और अल्लाह का पैगाम तुम तक पहुंचाया, और इस तरह पहुंचाया कि दीन इस्लाम पूरी दुनिया के अंदर फैल गया। और आज 1400 सदियां गुजरने के बाद भी दीन इस्लाम का बोलबाला है अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया के अंदर। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते वाहिद थी कि जिन्होंने तमाम अंबिया से आखिर में आकर और जहालत के अंधेरों से तमाम डूबती हुई इंसानियत को निकाला। तो शायर कहता है कि इसलिए शायर ने कहा कि गिरते हुओं को थाम लिया जिसके हाथ ने, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते अक़दस, आपके हाथ मुबारक, आपके दस्त से अल्लाह ताला ने वो काम करवाया दीन का कि जिस पर पूरी कायनात नाज करती है, जिन्नो इंस नाज करते हैं कि हम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। दूसरा है ताजदार, ताजदार यसरब व बतहा। अच्छा, ये लफ्ज है, यसरब मदीना का पुराना नाम था, बतहा मक्का मुकरमा को कहा जाता है, और ताजदार यानी कि सरदार। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा और मक्का मुकरमा के सरदार हैं। अब देखिए इसका मतलब हम आपको मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ ये शेर, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले लोग जहालत के अंधेरों में थे, लोग बदकारियां, बुरे काम करते थे, शराब नोशी करते थे, और लोग जो हैं वो एक दूसरे का हक मारा करते थे, गरीबों की कोई इज्जत नहीं करता था, मासूमों पर, गुलामों पर जुल्म होता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ लाए तो आपने गिरते हुए लोगों को, इंसानियत जो कि पस्त हो चुकी थी, जो कि इंसानियत अखलाकी सतह से गिर चुकी थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अखलाक के आला पाए पर होते हुए फिर खुद भी उनकी अखलाकी तरबियत की, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 63 साला हयात मुबारका का एक एक हिस्सा अगर छाना जाए तो वाज़े होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
जवानी, बचपन या आपका बुढ़ापा हो, नबूवत से पहले का दौर, नबूवत के बाद का दौर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक एक लम्हा अपनी हयात तैयबा का अल्लाह के अहकामात के मुताबिक गुजारा। तो लिहाजा आपको देखते हुए इंसानियत ने आपसे हदायत पाई और इंसानियत जो कि गिर चुकी थी वो दोबारा अपने पाँव पर खड़ी हुई। तो यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफात आपको ताजदार कहा। मैं तो कहता हूँ कि सिर्फ मक्का मुकरमा के नहीं, पूरी कायनात के ताजदार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। फनी महसिन मुरक्कब इजाफी, ठीक है, ये देखिए ताजदार यसरब, ये मुरक्कब इजाफी है। और मुरक्कब अतफी, ये देखिए जी क्या होता है, हरूफ अतफ पूरी उर्दू जुबान में दो हैं, वाव और। जिन अल्फाज के दरमियान, दो इसमों के दरमियान जो है वो वाव या और लगा देने से उसके मानी को खूबसूरत बनाया जाता है तो वो मुरक्कब अतफी कहलाता है। यहाँ पर यसरबो बतहा, ये देखिए मक्का और मदीना का जो है वो खूबसूरत कॉम्बिनेशन किया गया, ये दोनों इसम है और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ को बयान किया गया। तो देखिए इसका मफहूम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद बासादत से पहले लोग जहालत का शिकार थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तशरीफ लाकर उन्हें अल्लाह का पैगाम सुनाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का और मदीना के ताजदार हैं। बढ़ते हैं हम अपने चौथे शेर की जानिब, जो कि आज की इस वीडियो का आखिरी शेर है, और फिर उसके बाद सवालात आपको बताएंगे इन 4 अशार में से। बाकी 3 अशार इसके अगली वीडियो में पार्ट 2 में आपको बताए जाएंगे। आपने लाजमी पार्ट 2 भी देखना है। ये बड़ी खूबसूरत नात है ज़फ़र अली खां की और मेरे दिल के बड़े करीब है ये नात। और इसके ये वाले अशार, एक तो ये शेर है ना, दूसरा जो माँ सिवा की हद से भी आगे गुजर गया, इसमें वाक़या मेराज है, इसी का जो है वो 7वां शेर अभी आगे आएगा। जलते हैं जिब्राइल के पर जिस मकाम पर, उसकी हकीकतों के शनासा तुम ही तो हो, वो भी शेर इसी शेर के मजमून पर है। एक ही दोनों में उन्वान है, एक ही वाक़या मेराज का जिक्र हुआ है। अगर ये इस शेर को आप अच्छे से समझ लेते हैं तो वो शेर भी आपको ऑलरेडी ऑटोमेटिकली समझ आ जाएगा इंशाल्लाह। तो देखिए चौथा शेर, दुनिया में रहमते दो जहां और कौन है, जिसकी नहीं नजीर वो तन्हा तुम ही तो हो। अब देखिए यहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुरान मजीद में फरमाया गया, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, और हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। अल्लाह ताला फरमाता है, तो शायर कहता है कि दुनिया में रहमते दो जहां, ये दोनों जहान यानी, ठीक है, एक ये दुनिया और एक इसके बाद का, बल्कि मैं तो कहता हूं तमाम जहान और भी जितनी दुनियाएं हैं अल्लाह ताला की आबाद हैं, जितने प्लैनेट्स हैं उन पर अगर लाइफ एग्जिस्ट करती है तो वहां पर भी रहमत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कायनात का मरकजी नुक्ता है। पूरी यूनिवर्स है ये, यूं अगर चारों ओर है तो दरमियाना मरकजी नुक्ता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस है। आप इस कदर मोतबर, मोहतरम और इज्जत वाले हैं, जिसकी नहीं नजीर। अच्छा ये लफ्ज है नजीर, नजीर का मतलब होता है मिसाल, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसल कोई नहीं है, आपके जैसा कोई नहीं है, वो तन्हा तुम ही तो हो, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी इन तमाम सिफात में अकेले हैं, आप जैसा कोई नहीं है, ठीक है। देखने को या मोहम्मद यूं तो क्या देखा नहीं, हाँ मगर महबूब कोई आप सा देखा नहीं। बड़ा खूबसूरत शेर है और बड़ा मशहूर शेर है ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात का। और सैयद नफीस फारूक की बड़ी खूबसूरत एक और नात है, उसका मतला मुझे बड़ा पसंद है कि ए रसूल अमी खातिमुल मुरसली, ये मैं आपको लिखवाऊंगा इजाफी हवाले में, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं है अकीदा ये अपना बसिद को यकीन, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई मिसाल इस कायनात में नहीं मिलती। तो देखिए कुरान मजीद में ये जो इरशाद हुआ, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। तो यही बात शायर ने यहाँ की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा किसी और को ये शर्फ नहीं हासिल कि जिसे अल्लाह ताला ने रहमत के खिताब से, लकब से खुद नवाज दिया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पूरी कायनात पर एहसान करने आए और आप ही रहमत हैं। आपकी इस पूरी कायनात में कोई मिसाल नहीं मिलती, आप बेमिसल हैं, ठीक है। ऐसा तुझे खालिक ने तराधार बनाया, यूसुफ को तेरा तालिब दीदार बनाया। आप ज़ाहिरी तौर पर भी हसीन है, आप बातनी तौर पर भी हसीन है,
آپ کے اوصاف اس قدر زیادہ ہیں کہ اگر میں بولتا چلا جاؤں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کا جو محمد کی میم ہے وہاں تک بھی میں بیان نہ کر پاؤں، یہ کسی انسان کی بس کی بات نہیں۔ آپ کی تعریف اس قدر بلند اور وسیع ہے۔ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر کو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے بلند کر دیا۔ تو پھر دیکھیے اس سے بڑی تو کوئی بات نہ رہی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کتنی معتبر شخصیت ہیں اور آپ کی ذات اقدس کس قدر عزت کے لائق ہے۔ تو وہ ایک بڑا خوبصورت شعر ہے ڈاکٹر راحت اندوری کا کہ زمزموں کوثرو تسنیم نہیں لکھ سکتا، یہ قلم آپ کی تعریف نہیں لکھ سکتا، میں اگر 7 سمندر بھی نچوڑوں راحت آپ کے نام کی ایک میم نہیں لکھ سکتا۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نام کا صرف ایک میم جو ہے وہاں تک بھی ہم ان کی تعریف کا حق نہیں ادا کر سکتے۔ ہم انسان ہیں، ہم فانی ہیں، ہم نے فنا ہو جانا ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف نے کبھی ختم نہیں ہونا۔ وہ قیامت سے بعد اور اس کے بعد جتنی دنیایں ہیں، جتنی زندگیاں ہیں، وہاں تک قائم و دائم رہے گی، کیونکہ اللہ فرماتا ہے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ۔ تو جناب یہ دیکھیے فنی محاسن میں مرکب اضافی ہے، رحمت دو جہاں یہ مرکب اضافی ہے، اور اس میں ایک چیز استعمال ہوئی ہے صنعت سیاق الاعداد۔ صنعت سیاق الاعداد جیسا کہ نام سے ظاہر ہے، اعداد یعنی کہ تعداد کا ذکر ہوا۔ جب شعر میں شاعر کسی چیز کی تعداد بتائے جیسے 2 4 6 تو پھر یہ صنعت سیاق الاعداد ہوتی ہے۔ جس طرح یہ دیکھیے 2 جہاں تعداد بتائی گئی تو یہ صنعت سیاق الاعداد ہے۔ مفہوم دیکھیے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ کسی کو یہ شرف حاصل نہیں۔ آپ کا ثانی اس پوری کائنات میں کوئی نہیں۔ ثانی کون ہوتا ہے؟ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جیسا دوسرا اس کائنات میں کوئی نہیں ہے۔ یہاں تک آج کے یہ 4 اشعار ختم ہوتے ہیں۔ اچھا، ان میں جو ممکنہ طور پر سوالات ہیں جو آنے کے چانسز ہیں، کیونکہ یہ دیکھیے میں نے یہاں لکھا ہے کہ سوال نمبر 2 کا حصہ نمبر ب یہ جو ہے وہ سوالات کا آتا ہے۔ آپ کا جو سوال نمبر 2 ہے وہ 34 مارکس کا ہوتا ہے پورا، اور اس میں آپ کے 17 سوالات ہوتے ہیں جن کے آپ نے جواب دینے ہیں۔ ایک جواب کے 2 نمبر ہوتے ہیں، تو ان میں سے 10 نمبر جو ہوتے ہیں وہ نظموں میں سے آنے والے سوالات کے ہوتے ہیں۔ اگر یہ نظم آ جائے، اس کے یہ اشعار آ جائیں جو 4 ہم نے پڑھے ہیں، تو ان میں ممکنہ طور پر کیا سوالات آ سکتے ہیں وہ میں نے یہاں لکھے ہیں۔ آپ نے ان سوالوں کو حل بھی کرنا ہے لازمی، تاکہ آپ کو خود سے پتا ہو اور آپ جو ہے وہ سیلف اسیسمنٹ کے تحت اس کی تشریح کر سکیں اور بہت اچھی کر سکیں، آپ کو یہ سمجھ آ جائے۔ پہلے شعر میں وہ دنیا تمہیں تو ہو سے کیا مراد ہے؟ اب آپ پہلا شعر پڑھیں گے، اس سے وہ دنیا تمہیں تو ہو آپ یوں لکھیں گے کہ پہلے شعر میں وہ دنیا تمہیں تو ہو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے عزت احترام میں کہا گیا ہے، یعنی کہ یہ دنیا اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے تخلیق کی، اس لیے شاعر نے کہا کہ یہ ساری دنیا آپ کے لیے بنائی گئی اور ہم آپ سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ ہماری دنیا بس آپ ہی ہیں۔ دوسرے شعر میں علم بدیع کی کون سی اصطلاح کا استعمال ہوا ہے؟ وضاحت کیجئے۔ علم بدیع صنائع اور بدائع کو کہتے ہیں، جو صنعتیں ہوتی ہیں آپ کی، جس طرح صنعت تلمیح ہے، صنعت تکرار ہے، صنعت تضاد ہے، صنعت حسن تعلیل ہے، صنعت مرات النظیر اور صنعت سیاق الاعداد۔ یہ 6 صنعتیں ہیں جو 9th اور 10th کے کورس میں شامل ہیں۔ ویسے تو اس سے زیادہ صنعتیں ہیں، بہت زیادہ ہیں صنعتیں، لیکن آگے جو ہیں وہ 1st اور 2nd ایئر میں مزید یہ بڑھائی جاتی ہیں۔ 9th 10th میں فیڈرل بورڈ نے یہ 6 صنعتیں دی ہوئی ہیں، وہی آپ کو کروائی جائیں گی انشاءاللہ۔ جب میں گرامر کے ٹاپک پر بڑھوں گا تو آپ کو علم بدیع بھی میں نے پڑھانا ہے۔ تو یہ یاد رکھیے گا کہ یہاں پر صنعت تلمیح کا استعمال ہوا، علم بدیع صنعتیں ہوتی ہیں۔ تو آپ کہیں گے کہ دوسرے شعر میں شاعر نے صنعت تلمیح کا استعمال کیا، جو کہ علم بدیع کی ایک اصطلاح ہے، اور تلمیح عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی ہیں اشارہ کرنا کسی مذہبی، سیاسی واقعے کی طرف یا تاریخی واقعے کی طرف، چند الفاظ میں اشارہ کرنا کہ وہ پورا واقعہ ذہن میں آ جائے، تلمیح کہلاتا ہے۔ اور شاعر نے اس شعر میں جادہ اسرا یعنی معراج کی رات، واقعہ معراج کی تلمیح استعمال کی ہے، یہ اس کا آنسر ہوگا۔ تیسرا دیکھیے سوال، تیسرے شعر کے مطابق بتائیے شاعر نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کیا کیا صفات بیان کی ہیں؟ صفات خوبیاں ہوتی ہیں۔ آپ یہاں پر لکھیں گے کہ
شاعر نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے بڑی صفت بیان کی کہ جب آپ تشریف لائے تو آپ نے لوگوں کو جہالت کے اندھیرے سے نکال کر اللہ تعالیٰ کی ذات کی اور علم کی روشنی دی. لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ و منورہ کے، آپ کا یہ جو شہر ہیں مدینہ منورہ اور مکہ مکرمہ، آپ نے ہجرت کی جب، تو ہجرت سے پہلے اور بعد کے دور پھر یہ دونوں شہر ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوئے. یوں تو ساری دنیا ساری کائنات آپ کی ہے، لیکن شاعر نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں کے تاجدار ہیں بلکہ پوری دنیا کے تاجدار ہیں. تو یوں اس کا آنسر ہوگا. چوتھے شعر کا مفہوم اپنے الفاظ میں بیان کیجئے. مفہوم آپ کے سامنے ہے جو میں پہلے بھی بیان کر چکا ہوں. یہ ممکنہ طور پر سوالات آ سکتے ہیں. امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. آپ نے بہت سارا کچھ سیکھا ہوگا. اپنی نیک تمناؤں میں، اپنی دعاؤں میں اپنے معلم حمزہ اقبال نظامی کو ضرور یاد رکھیے گا، اور خرم فاؤنڈیشن کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے. آپ سے یہ بار بار گزارش ہے، ایک ہی گزارش جو ہم کرتے ہیں، اور تاکہ آپ کو علمی اور استفادہ ہو. کمنٹ میں اگر آپ کو میرا لیکچر، میری کوئی بات پسند آتی ہے تو آپ جو ہے وہ ضرور اچھے کمنٹس کیجئے. کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی پوچھئے، اور انتظار کیجئے اسی کا پارٹ 2، اس کے اگلے شعر نمبر 5، 6 اور 7 اور اس کے اضافی حوالہ جات میں نے آپ کو اور بتانے ہیں اس ویڈیو میں. تب تک کے لیے خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے گا.